दवा उठाएगी। सुभान अल्लाह। मुस्तफ़ा की अजमत और मुस्तफ़ा की जात को लेकर आज से नहीं, जब मुस्तफ़ा को सहाबा-ए-किराम अपने सर की आंखों से मक्का और मदीना की सरजमी के ऊपर उस मुकद्दस धरती के ऊपर अपने कदमे नाज को रखकर चलते हुए देखते थे, तब से मुस्तफ़ा की जात मुतनाज़ा है। तब से मुस्तफ़ा की जात के ऊपर उंगलियां उठ रही हैं और उस वक्त से मुस्तफ़ा की जात पर एतराज़ात किए जा रहे हैं। मैं कहता हूं कि ये अल्लाह की हिकमत है। अगर उस वक्त मुस्तफ़ा की जात के ऊपर मुनाफिकीन एतराज नहीं करते तो आज हम जवाब क्या देते? उस वक्त एतराजात हुए, उसी वक्त मुस्तफ़ा की जात से जवाब अता कर दिया गया। मुस्तफ़ा के इल्म गैब का इनकार हुआ, मुस्तफ़ा को अपने जैसा बशर कहा गया, मुस्तफ़ा की अजमत का इनकार किया गया, मुस्तफ़ा की मेराज का इनकार किया गया, मुस्तफ़ा ने मदीना मुनव्वरा में मस्जिद नबवी से एक एक का नाम लेकर बाहर कर दिया और मस्जिद यानी खुदा के घर से बाहर करके ये बता दिया कि जो मेरा नहीं वो खुदा का नहीं, और जो खुदा का नहीं उसे हक नहीं कि खुदा के घर में आए। आज अगर हम अपनी मस्जिदों को मुनाफिकीन से पाक रखते हैं, उनके आने पर पाबंदी लगाते हैं, तो ये पाबंदी हम नहीं लगाते, बल्कि ये पाबंदी 1400 साल पहले मुस्तफ़ा ने लगाई है। और मुस्तफ़ा ने पाबंदी लगा के बता दिया कि क़यामत तक अगर मेरे मानने वाले, मेरे उश्शाक़, मेरे दीवाने, मेरे उम्मती मस्जिदें बनाते हैं और उन मस्जिदों में मेरे इल्म गैब का इनकार करने वाले, मुझे ज़र्राए नाचीज़ से मिसाल देने वाले, मेरी मेराज का इनकार करने वाले, मेरी हयात का इनकार करने वाले, मेरे गैबदा होने का इनकार करने वाले आते हैं तो इसी शान के साथ निकाल देना जिस शान के साथ आज अपनी मस्जिद से मैं इन मुनाफिकीन को बाहर कर रहा हूं। और ये ना सोचना कि सिर्फ मस्जिद से बाहर किया गया, सच्चाई ये है कि मुस्तफ़ा ने तो मस्जिद से ही बाहर किया, अल्लाह ने तो जन्नत से भी बाहर कर दिया। इसी को आला हजरत इमाम अहले सुन्नत फरमाते हैं कि तुझसे और जन्नत से क्या मतलब, वहाबी दूर हो, हम रसूल अल्लाह के जन्नत रसूल अल्लाह। अपने अकीदे को मजबूत रखिए, अपने ईमान को मजबूत रखिए। रसूल अल्लाह की जात ही जाने ईमान है, रसूल की जात ही जाने ईमान है, रसूल की जात ही रूहे ईमान है। मेरे साथियों, आदम से लेकर तो ईसा अलैहिस्सलाम तक किसी नबी के सीने पर कुरान नाजिल नहीं हुआ। ये मेरे मुस्तफ़ा का मुक़द्दस सीना था जिसने कुरान के उस बोझ को बर्दाश्त किया और अपने सीने पर कुरान नाजिल करवाया। मुस्तफ़ा के सीने की अजमत का अंदाजा लगाओ कि जिस सीने पर खुदावंद कुद्दूस ने उस कलाम को नाजिल किया है, कि जिस
کے بعد خدا کی زیارت کریں گے. میرے مصطفیٰ نے دنیا میں آ کر اس خدا کی زیارت کی. ارے مصطفیٰ مصطفیٰ، اس ذات کی عظمت کا اندازہ کون لگا سکتا ہے کہ جو ذات اپنی انگشت مبارک کو اٹھا دے مغرب کی طرف تو کروڑوں میل کے فاصلے کے اوپر موجود سورج اشارہ مصطفیٰ پر گردش کرتا ہوا مغرب سے طلوع ہو جائے. میرے مصطفیٰ اپنی انگشت مبارک کو اٹھا دے تو چاند اپنے سینے کو چیر دے. میرے مصطفیٰ اپنی انگشت مبارک کو صحابہ کی طرف بڑھا دے تو آب حیات کے چشمے جاری. قدم ناز کو پتھر پہ رکھ دے تو پتھر موم ہو جائے. اللہ اکبر. مصطفیٰ کی عظمت کا اندازہ کون لگا سکتا ہے جس کے ہاتھوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت کے دروازوں پہ لگے ہوئے تالوں کی کنجی دے دی ہو. اس ذات کی عظمت کا اندازہ کون لگا سکتا ہے؟ آدم سے لے کر عیسیٰ تک 1,24,000 نبی دنیا کے اندر تشریف لائے. کسی کا نام جنت کے دروازے پر نہیں لکھا گیا. اگر کسی کا نام لکھا گیا ہے تو محمد کا نام لکھا. سبحان اللہ. کون عظمت کا اندازہ لگا سکتا ہے؟ مصطفیٰ کی عظمت کا اندازہ کون لگا سکتا ہے؟ میرے دوستوں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا احسان ہے. یوں تو اس خالق کائنات کے احسان اتنے ہیں کہ ہم بیان نہیں کر سکتے. ہم تو ہم ہیں. آدم علیہ السلام سے لے کر تو قیامت تک اللہ کے تمام بندے اگر مل کر بیان کریں تو اللہ کے احسانات کا بیان نہیں کر سکتے. اس کی رحمتوں کا بیان نہیں کر سکتے. اس کی نعمتوں کا بیان نہیں کر سکتے. اس کی عطاؤں کا بیان نہیں کر سکتے. اس کے فضل کا بیان نہیں کر سکتے. اس کے احسان کا بیان نہیں کر سکتے. مگر اللہ کے تمام احسانات کے اوپر اگر غالب اللہ کا کوئی احسان ہے تو یہ ہے کہ ہمیں محمد عطا فرمائے. ہمیں محمد الرسول اللہ عطا فرمائے. ہمیں رسول اللہ کا امتی بنایا. رسول اللہ کے امتیوں، رسول اللہ کے امتی ہونے پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرو. یہ مدرسے رسول اللہ کا گھر ہے. یہ مسجدیں اللہ کا گھر ہے. مسجد سجدہ کرنے کے لیے ہے اور مدارس سجدہ کرنے کا طریقہ سیکھنے کے لیے ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں آپ کو سب کو توفیق عطا فرمائے. اب دعا کے بعد جو لوگ مرید ہوئے ہیں، میری بات سمجھ میں آ رہی ہے نا؟ جو لوگ مرید ہوئے ہیں وہ بنگلہ بھاشا میں یہ شجرہ لے لیں. سمجھ گئے نا؟ اس شجرے کے اوپر یہ تعویذ بھی ہے. سمجھ گئے نا؟ لہذا جو مرید ہوا ہے وہ صرف شجرہ لے. یہ بنگلہ زبان میں شجرہ لکھا ہے. تعویذ نہ لے. اور جو مرید نہیں ہے وہ تعویذ لے لے. یہ سوالہ تعویذ. نہ تعویذ کا کوئی ہدیہ ہے نہ شجرے کا کوئی ہدیہ ہے. ہڑا ہڑی نہیں کرنا. بات سمجھ میں آئی نا؟ ہڑا ہڑی بالکل نہیں کرنا. ہڑا ہڑی کرنا خلاف ادب ہے. جس کو شجرہ ملے ٹھیک ہے، نہیں ملے تو ہم اپنے حضرت مولانا
قاری احمد علی صاحب قبلہ قادری رضوی کو دے جائیں گے، آپ ان سے لے لیجئے گا شجرہ، یا مدرسے میں رہے گا شجرہ، جہاں قاری صاحب رکھیں گے بتا جائیں گے، وہاں سے آپ لوگ لے لیجئے گا۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ۔